اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل أين حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أجل فرج آل محمد اللهم صل اللهم صل في سبيل الله اللهم صل نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ کافی حضرات تشریف فرماؤ علی دے خالق دا نام بلند آواز نال چاؤ نعرہ تکبیر ماشاءاللہ اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری زندہ و سلامت رہو نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام خلاق کائنات تہاڈا اس پاک دربار چ ٹرایا منظور فرمائے میرے بھائیاں بچیاں دی اس سید سعید نو اس محنت نو خالق مالک اپنے دربار زی وقار شرف قبولیت عطا فرما اس مجلس پاک دے انعقاد وچ جنہ جنہ دامے درمے سخ نے حصہ لیا خالق مالک جو تیرے کل مقام ہے آزادار دا وہ عطا کر مالک واسطہ ہی مولا سجاد دے سفراں دا جڑے ساڈے بھائی بیرون ملک سفراں چن تخصیص نال بھائی حیدر مالک انہاں دی آپ حفاظت فرما میرا بیٹا جرار پردیس ہی چاہے ورجینیا امریکہ مالک اس لیے آپ حفاظت فرما دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما امام زمانہ دا مالک ظہور جلدی فرما سارے حضرات باواز بلند صلوات پڑھو ہے اجازت تھوڑا جا سبق سناواں سلوات ایسی پڑھو کہ کچھ پڑھن تے دل کرے اللہ تہاڈی زندگی کرے ماشاء اللہ چشم بدو چھواں محمد ارشاد فرمیندے کہ ساڈی ذات تے سلوات اس واسطے بھی کھلے دل نال پڑھیا کرو کہ تواڈے چوں نجاست جاندی رہے پاکیزگی آندی رہے کرس سمجھ کے نہیں فرض سمجھ کے سلوات سارے پڑھو باواز بلند اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم باواز بلند صلوات الحمدللہ رب السماوات والارضین الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین بالقاسم محمد ابوالقاسم محمد المصطفی ملقب بطه و
و مزملو یاسین کھلی سلوات پڑھو السلام و سلام علی وزیر ہی و مشیر ہی و وارث علم ہی علم الاولین والآخرین علی ابن ابی طالب اسد اللہ الغالب غالب لا کل غالب مطلوب کل طالب امیر المومنین میرا مالک مجھے اس طرز سخن میں رکھے بہت شکریہ اللہ سلامت رکھے آپ کو اللہ زندگی کرے تھوڑی بس بہت آپ کے سامنے ہیں اللہ زندگی کرے تھوڑی آباد و شاد رہو زندہ و سلامت رہو میں کلا اپنے آسے نہیں آکھ رہا میرے بابا جی سلطان الزاکرین بابا جی مدہ شاہ صاحب تو بزرگاں تو لے کے بھائی تو لے کے دہی صاحب تو لے کے قبلہ تو لے کے او آخری موالی جڑا بیٹھے تھوڑے سب دی دل دی آواز میں مالک تک پہنچان لگا مالک ساڈے گناہاں نہ ویکھی اپنی کریمی ال ویکھی میرا مالک مجھے اس طرز سخن میں رکھے میرا مالک مجھے اس طرز سخن میں رکھے حشر تک مجھ کو غلامان حسن میں رکھے اللہ سلامت رکھے تم اللہ سلامت رکھے تم اللہ تواڈی زندگی بسم اللہ کرا بسم اللہ کر میں بسم اللہ کر اللہ زندگی کرے تواڈی میرا مالک نہایت شکریہ میرا مالک مجھے اس طرز سخن میں رکھے حشر تک مجھ کو غلامان حسن میں رکھے اور ہم اسی صاحب تحریر کے شیدا ہیں نوید جن سے لکھوا کے صحابی بھی کفن میں رکھے میں نوکری کرا بادشاہ تواڈی مہربانی ہے تشریف فرماؤ میں نوکری کرا میرا مالک میں شاید کچھ آدمی کو سمجھا نہیں سکا نہیں آپ سمجھدار ہیں ایک شعر آپ کی نظر کروں کون حسن ربائی پڑھا گا بغیر جنگ کیے کفر کو جو زیر کرے بغیر جنگ کیے بغیر جنگ کیے کفر کو جو زیر کرے ایسے خاموش مجاہد کو حسن کہتے ہیں اللہ تواڈی زندگی کرے مالک تانو سلامت رکھے میرا مالک مجھے اس طرز سخن میں رکھے حشر تک مجھ کو غلامان حسن میں رکھے ہم اسی صاحب تحریر کے شیدا ہیں نوید جن سے لکھوا کے صحابی بھی کفن میں رکھے شاباش اللہ آپ کو زندگی دے بیٹا سونا نعرہ حیدری لایا کئی بندے یا علی آ کے آ گئے یا علی نعرہ علی بھائی بہت شکر کر ذاکر پہ دین دائی ذکر آج دی رات دی قسمیں کیا بتاؤں آپ کو کتنا بڑا دل ہو گیا کیا بتاؤں آپ کو
کتنا بڑا دل ہو گیا میرا بیٹا یا علی کہنے کے قابل ہو گیا. اللہ تہاڈی زندگی کرے زبان کے بہ ان کے بہ ان کر کے کلین پھڑ کے بہ تیرا دل کرے پھر جا لیا کی میں ریاتی نمبر لے کے پاس ہونے والا ذاکر ہی نہیں. بی بی پاک دی جتی دا صدقہ میں دعا لئی ہے خدمت کیتی ہے جھاڑو دیتا ہے پاک سین دے دروازے تے تیرا سا چلتا ہوئے تیری نبض چلتی ہوئے نوکر پڑے تم بولے نا میں کاپیاں گھر آ کے گھر نہ بھیجا ہوں. دیکھ بنتا کیا بھی بی بی کی جوتی کا صدقہ ایک باری آمین سارے آکھنا یا اللہ پاک واسطے ہی اپنی الوہیت دا واسطے ہی اپنی ربوبیت دا اپنے حسین دے ماتمی نو کسے دا محتاج نہ کرے اپنے حسین دے ماتمی نو اپنے خزانے دے. ہن دو چار مصرے سننا کیا بتاؤں آپ کو کتنا بڑا دل ہو گیا میرا بیٹا یا علی کہنے کے قابل ہو گیا اور ماتمی تھے محو ماتم میرا بیٹا اس گھڑی میری انگلی چھوڑ کے حلقے میں شامل ہو گیا. پوری طاقت اب مجھے نظر نہیں آ رہا جو باہر بیٹھے ہیں یا تو ایک چھوٹی جی ایل سی ڈی سامنے اتنے بھی لا چھڑ دا تاکہ میں باہر لے نظر آتے رہتے. اچھا وہ دیکھ رہے ہیں کوئی وہ تو دیکھ رہے میں تو نہیں دیکھ رہا انہوں نے رسپانس ان کا رسپانس آواز آ گئی ہے یا علی کی ان کے رسپانس کی وجہ سے آپ کو ایک قطع اور پیش کر رہا ہوں. یا اللہ پیروائے میسم میں تمار بنا دے مجھ کو جنہ دے چھوٹے چھوٹے بچے نے پانچ سات سال دے انہیں ترجمانی کر دی. سنی گا شیر کہنا اور ہوتا ہے پڑھنا اور ہوتا ہے کیا بات ہے زیدی صاحب سے زیادہ. پیروائے میسم میں تمار بنا دے مجھ کو اور مذہب عشق کے آداب سکھا دے مجھ کو پیروائے میسم تمار بنا دے مجھ کو اور مذہب عشق کے آداب سکھا دے مجھ کو. بڑھ گیا خون میرا جب یہ کہا بیٹے نے اب کھلونے نہیں زنجیر دلا دے مجھ کو. پوری طاقت اندر بارے لبیک یا حسین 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 نعرہ حیدری واہ واہ صدقے سبحان اللہ ارے کیا بات ہے بھائی واہ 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 میں بسم اللہ کرا قبلہ باقی نقوی صاحب کی آمد کے سلسلے میں بلند تر سلامات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری مگر ادھر بسم اللہ جناب سیدہ ویلکم جناب آپ تشریف لائے بہت بڑی علمی شخصیت باغ نقی صاحب بہت اچھا کہتا ہے شیر کیا بات ہے چنے ہوئے مصرے آپ کی نظر کر رہا ہوں اے میرے اتھل دیکھو ذکر حسن کرو کہ یہ ہے واجبات میں ذکر حسن کرو کہ یہ ہے واجبات میں غیروں کا ذکر کیا وہ کہاں دینیات میں ذکر حسن کرو کہ یہ ہے واجبات میں
غیروں کا ذکر کیا؟ وہ کہاں دینیات میں؟ اور اسلام سے نہیں تھا جنہیں واسطہ کوئی، وہ نام کیسے آ گئے اسلامیات میں؟ اے اللہ تواڈی زندگی کرے، اے ہاتھ مار دادا دی زین نال ماں سن، ہائے ناری اپنا کافیہ ڈھونڈنا، کافیہ دیکھنا، ذکر حسن کرو کہ یہ ہے، آپ بھی شعر بہت اچھا کہتے ہیں مجھے پتا ہے، ذکر حسن کرو کہ یہ ہے واجبات میں، غیروں کا ذکر کیا؟ وہ کہاں دینیات میں؟ اور اسلام سے نہیں تھا جنہیں واسطہ کوئی، وہ نام کیسے آ گئے اسلامیات میں؟ اللہ بچے تو سکھ رکھو، نام کیسے آ گئے اسلامیات میں؟ اور تو تے ایڈا کملے کہ راوی انہیں بنایا حدیثوں کا دہر میں، آتا تھا جن کا نام ہر ایک واردات میں۔ بوش بوش اللہ تواڈی اللہ تواڈی نہیں کرے، بھگت نقوی صاحب تشریف لے آئے، بابا جی سلطان الزاکرین بھی بیٹھے ہیں، ادھر غصے میں ہیں، تھوڑا سا ابھی ٹھیک ہو جائے، بزرگ ہیں نا، ان کو لا کے بٹھا دیا، یہ زیادتی کیا، ان کو کمرے میں بٹھاتے، ریسٹ کرتے، وہ دبواتے، چائے وائے پیتے، بڑے کم آئندہ نہ لے آنا کرنا، اندر بٹھا دینا، قبلہ میں چھوٹا جا ذاکر تھا نا امام حسین دا، بالکل چھوٹا، سب تو چھوٹا، گزارش تے کر سکنا نا، ان کی پیشانی پہ بہت سادو اور گلے لگ جاؤ، ان کی پیشانی پہ بہت سادو اور گلے لگ جاؤ، کن کی؟ سن کے جو نام حسن شاد ہوا کرتے ہیں، ان کی پیشانی پہ بہت سادو اور گلے لگ جاؤ، سن کے جو نام حسن شاد ہوا کرتے ہیں، اور دشمن مولا حسن سے کرو پرہیز ایسے جیسے بھیگے ہوئے کتے سے بچا کرتے ہیں۔ سارے پوری جگہ دار ہے نعرہ آپ جی آپ جی آپ جی آپ جی دشمن مولا حسن سے کرو پرہیز ایسے جیسے بھیگے ہوئے کتے سے، وہ اور نجت ہو جاتا ہے، قصیدہ میں پڑھ لگا جناب، زیادہ نہیں آپ کو پریشان کرنا، بس جلدی جلدی ایک دو قصیدے، دو بند طالب دعا، کیونکہ سارے پڑھ لینا پھر سے انشاءاللہ، اللہ تواڈی زندگی کر، اللہ قبلہ تشریف فرما، میرے بزرگ تشریف فرما، کتاب پورا واقعہ نہیں پڑھنا، کتاب کا نام ہے احقاق الحق، علامہ مولانا نور اللہ شوستری شہید سالس، میری ایج مجھ سے ڈیمانڈ کرتی ہے کہ میں کچھ نہ کچھ دے کے جاؤں، میں فرلو مار کے نہیں جانا، اگر میں عالم نہیں نا تو میں جاہل بھی نہیں، میں ذاکر حسین ہوں، میں اپنے ایک ایک لفظ کا خود ذمہ دار ہوں، جو کچھ میں نے کہا ہے، جو کچھ میں نے کہنا ہے، بسم اللہ، ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے بابا جی، دس منٹ قبلہ پڑھ گئے تھے تو قبلہ پڑھ لو، 80,000 دی فوج مدینے دے باہر، غریب شام نال، کہاں ہے آپ کا ذہن؟ امیر کائنات ایک کوئی ہے جس کا نام علی ہے، باقی ڈاکو نے مولا حسن علیہ السلام نو ایک دفعہ مدینہ منورہ ایک بندے آکھیا السلام علیکم یا امیر المومنین، بڑے پیار نال بلایا، مولا نے فرمایا بندہ اللہ دا اے یاد رکھ، اے لقب میرے بابے علی دا ہے،
ਜਦੋਂ ਸੱਕਾ ਪੁੱਤਰ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ ਤੋ ਐਰਾ ਗੈਰਾ ਨੱਥੂ ਖੈਰਾ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਗਿਆ? ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਸਰਕਾਰ 80,000 ਦੀ ਫੌਜ ਦੇ, ਬਸ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਵਾਕਾ ਨੂੰ ਛੋੜ ਦਿਆ, ਆਖਰੀ ਸੌਰ ਕਿਸੀ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਊਂ। ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਾਣੋ, ਮੈਂ ਉਹ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਮੌਲਾ ਦੇ ਦਹਨ ਮੁਬਾਰਕ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੌਲਾ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖੇ, ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਉਹ ਹਾਂ ਲਵ ਦੌਤ ਅੱਲਾਹ ਲਿਜਾਲ ਸ਼ਾਮਾ ਵਲ ਇਰਾਕਨ ਵਲ ਇਰਾਕਾ ਸ਼ਾਮਨ ਵਲ ਰਜੁਲਾ ਮਰਥਨ ਵਲ ਮਰਥਾ ਰਜੁਲਨ। ਮੈਂ ਉਹ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਇਰਾਕ ਬਣਾ ਦਿਆਂ, ਇਰਾਕ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਬਣਾ ਦਿਆਂ, ਮਰਦ ਨੂੰ ਔਰਤ ਬਣਾ ਦਿਆਂ, ਔਰਤ ਨੂੰ ਮਰਦ ਬਣਾ ਦਿਆਂ। ਮੈਂ ਤਬਕਾਤ ਅਰਜ਼ੀ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਹੈਅਤ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਜਿਨਸ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਅਮਰੁਲ ਆਸ ਨਾਮੀ, ਜਿਸ ਕੋ ਤਾਰੀਖ ਦਾ ਉਹਨੇ ਕਨਿੰਗ ਵੀ ਲਿਖਾ ਹੈ, ਲੂੰਬੜੀ ਚਲਾਕ ਥਾ ਬਹੁਤ, ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸ਼ਾਮ ਤੇ ਰਾਤ ਬੜੀ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਨਸ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋਤਾ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਪੈਰਾਂ ਤੱਕ ਡਿੱਠਾ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਜਲਾਲ ਆਇਆ, ਜਾਂ ਇੰਜ ਆਖਾਂ ਜਲਾਲੇ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਦੀ ਝਲਕ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਨਮੂਦਾਰ ਹੋਈ। ਇਸ ਦੇ ਪਾਸੇ ਡੇਗ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਮਾਂ ਤਸਤਹੀ ਨਾ ਅੰਤਾ ਕੁਦੀ ਬੈਨ ਰਜਾਲ, ਕਿਆ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜੋ ਮਰਦਾਂ ਚਾਣ ਖਲੋਤੀ ਹੈ? ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਇਸਕਾ ਈਕੋ ਕੰਮ ਕਰੋ ਔਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੇਸ ਖੋਲੋ, ਇਹਦੀ ਚਾਂ ਚਾਂ ਬੰਦ ਕਰ। ਕਿਤੇ ਗਈ ਜ਼ਰਾ, ਕਿਤੇ ਗਈ ਖੋਦ? ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਜਾਂ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਦੇ ਥੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਪੈਰਾਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਖੱਦੋ ਖਾਲ ਦੇ ਸਾਰੀ ਵਰਦੀ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਗਈ। ਐਨੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਕੋ ਔਰਤ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕੁੰਡ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ, ਬੰਦੇ ਕੋ ਔਰਤ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕੁੰਡ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ, ਯੇ ਮਨਸਬ ਮੁਝ ਤਬਾ ਕਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਸ਼ੇਰ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਕੋ ਔਰਤ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕੁੰਡ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ, ਬੰਦੇ ਕੋ ਔਰਤ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕੁੰਡ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ, ਬੰਦੇ ਕੋ ਔਰਤ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕੁੰਡ ਕਹਿਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ, ਯੇ ਮਨਸਬ ਮੁਝ ਤਬਾ ਕਾ ਹੈ, ਯੇ ਮਨਸਬ ਮੁਝ ਤਬਾ ਕਾ ਹੈ, ਯੇ ਮਨਸਬ ਮੁਝ ਤਬਾ ਕਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਜਿਸ ਚਾਦਰ ਪੇ ਉਤਰਾ ਹੂੰ ਜ਼ੋਹਰ ਪੜ੍ਹਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਜਿਸ ਚਾਦਰ ਪੇ ਉਤਰਾ ਹੂੰ ਜ਼ੋਹਰ ਪੜ੍ਹਨੇ, ਵੋ ਪਰਦਾ ਕਿਬਰੀਆ ਕਾ ਹੈ। ਜੀਵੋ ਪਏ ਤੁਸੀਂ ਹਾਰੀ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਆਬਾਦ ਬੇੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੇਖਣਾ, ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹੋ। ਮੇਰਾ ਉਹ ਨਾਂ ਹੈ ਜਿਸ ਤੇ ਮੋਹਰ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਵਮਾ ਯੰਤਕੋ ਨੇ ਲਹਵਾ ਹਵਾ ਇਲਾ ਬਾਸ਼ਨ ਜੂਹਾ ਦੀ। ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਨਾ ਆਖਾਂ। ਉਸ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਰਸ਼ਾ ਦੇ ਅੱਬਲ ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਆਖਰ ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਔਸਤ ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਕੁੱਲ ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਤੇ ਕਦੀ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਸੋਚੀ ਕਿ ਜਿਸ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਕੁੱਲ ਆਖਿਆ ਉਸ ਕੁੱਲ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ? ਇਹ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਸੋਚੀ, ਇਹ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਸੋਚੀ। ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਆਬਾਦ ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਵੀ ਇਸ ਵਕਤ ਮੁਹੰਮਦ ਹਾਂ, ਤੁਸਾਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹੋ, ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾਵਾਂ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਲਵਾ ਤੂੰ ਵਾਹਦਤ ਕੀ ਕਲਮਾ ਮੇਰਾ ਪੜ੍ਹਤੇ ਹੋ, ਕਿਉਂ ਮਸਜਿਦ ਮੇ ਸਜਦਾ ਕਰਕੇ ਕਾਬੇ ਸੇ ਲੜਤੇ ਹੋ? ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮ, ਤੁਸੀਂ ਜੀਓ। ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮ ਲੱਗੇ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਲਵਾ ਤੂੰ ਵਾਹਦਤ ਕੀ ਕਲਮਾ ਮੇਰਾ ਪੜ੍ਹਤੇ ਹੋ, ਕਿਉਂ ਮਸਜਿਦ ਮੇ ਸਜਦਾ ਕਰਕੇ ਕਾਬੇ ਸੇ ਲੜਤੇ ਹੋ? ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਮੇ ਤੇਗ
محبت سے میرے ہاتھ میں دین نہیں پر لفظوں کی حیبت سے یہ حملہ مرتضیٰ کا ہے اللہ تمہاری زندگی کرے پہلا شعر میں نے پڑھا ہے دوسرے شعر کی تمہید میں جی قبلہ ہوں ذرا ویکھنا جی دل کرے پھر یا الہی آکھی ہوں اتنے تو میں مثال دینی بھی گناہ سمجھنا جتھے ذکر حسین ہووے او زمینی پلاٹ نہیں ہوندا عرصہ معاشر ہر شے تباہ ہو جائے گی اللہ فرشتوں نے کہا جتھے اتھے امام باڑے ہیں نا انہاں چاہ کے ایز اٹ از لیا کے جنت وچ رکھ دے او سامنے قریب شام کھلوتا ہے دیکھو گے تو سواد آئے گا نال اس دا وزیر اس آکھیا بول بولدا نہیں ہوں بول چپ کر ویدا نہیں اج حسن نہیں اج علی ہے تیرا بندہ فیل ہو گیا میں تو ویکھ لیا میرے کو بندہ ہے بھیج میرا نام نہ لوی ہوں قبلہ اتنے بولنا نہیں سی خاموشی ساری انہوں بھیجا کیوں یہ سامنے آیا اس آگے آگے حسن بڑیاں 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 گلاں کر رہے ہو سرکار ہمیں بکواس بند کر کتے سرکار دے منہ الفاظ دے نکلنا کتا بن گیا جتے ہاتھی جڑی شے اس ماری گھر دے پاسے دوڑیا بیوی موم نہ آئی گھر دے اندر داخل ہے بیوی اگر تیرا بیڑا غرق میرے برتن میرے کپڑے پلیت کرتے سوٹی پکڑی نکل با نکل نکل با باہر آیا بندے آکھیا بھرجائی کیا کر رہے ہو تہاڈا شوہر ہے اس کہا میرا شوہر اے ہویا کیا کہا مولا حسن بادشاہ آئے ہیں اس کو چھو چھو بس بس چھپ کر جو ملنگ جی اوہی سوٹی اس دی گردن تے رکھ کے دبا کے دبا کے دبا کے آ دیے تو شوہر میرا ہے تو لے لعنت کے اب جھونکے کتا ہی بن جاتا ہے جو حسن امیر کو بھونکے ایسا بول اللہ تمہاری زندگی کرے مالک اس دائیں دعویٰ فرمائے ابھی شعر پورا نہیں کیا میں نے جی بسم اللہ تسی جی او اللہ تمہاری زندگی کرے ذاکری خطابت ہو عالم دین ہو اصول ہے جو فقرہ وہ کہے آنے والا فقرہ اس سے بڑا ہو شاعری اصول بھی یہی ہے آپ قصیدہ کہیں آپ نظم کہیں آپ شعر کہیں آپ مسدس کہیں آپ مخمس کہیں اس کا آنے والا فقرہ بڑا ہو ملنگ جی بڑی گل میں آگے کرنی ہے جتی دست کا کوئی ڈانگ اسی گردن ترا کے دبا کے دبا کے دبا کے آ دیے تو شوہر میرا ہے بولے لعنت کے اب جھونکے کتا ہی بن جاتا ہے جو حسن امیر کو بھونکے اب بھی وقت مانگ لے معافی بندہ بن جا کتے وہ بیٹا فاطمہ کا ہے ہو گیا ہو گیا نہیں علی کے ذکر سے گرتے بھی سنبھل جائیں گے اور سر پہ طوفان ہو غموں کے تو وہ ٹل جائیں گے علی کے ذکر سے جس کو بھی دشمنی ہوگی پاؤں شبنم پہ بھی رکھے گا تو جل جائیں گے پڑھی
علی اللہ تواڈی زندگی کرے بس ایک شعر اس دا ایک حکم دی تعمیل کرنی ہے ایک یا دو بند پڑھ کے طالب دعا پھر انشاءاللہ زندگی رہی تو تصور بشر دا نہیں پہنچ سنگے دا کتھوں تک ہے آخر رسائی علی دی اللہ تواڈی زندگی کرے مالک تانو سلامت رکھے تصور بشر دا نہیں پہنچ سنگے دا کتھوں تک ہے آخر رسائی علی دی دسایا پیمبر نے معراج دی شب کے پردے چو نکلی کلائی علی مالک تانو سلامت رکھے قبلہ باقر علامہ باقر صاحب عالم دین بھی بہت بڑے عالم اور شاعر بھی بہت اچھے زیدی صاحب تو پھر تواڈے علاقے دے ہوئے ذرا کافیہ دیکھنا عرصہ معاشر ٹولیاں دے ٹولے آسن ایک ٹولہ جی خالق فرمیسی وقفوہم انہم مسئولون روک لو تحقیق نہ تے سوال کے دے فرشتے ٹھہرو ٹھہرن گے اپنے اعمال نامے دے کھبے چ اعمال نامے دے سن فرشتے ویسن تے بھلا سن میاں کو بہت بڑی غلطی نکل آئی ہے تسی بیٹھو تانوں بلانے ہیں ایک گھنٹہ دو گھنٹے تین گھنٹے تین گھنٹے تو گزرن گے نا بیٹھے بیٹھے آپ جی ویکھن گے بندے آندے نے او پرچی دکھاندے نے چیک کرن والا ویکھدا ہے سیلیوٹ کردا ہے چلیں جناب پھر آ کے چیک پھر سیلیوٹ چلیں جناب وہ ویکھدا کہندا کی چیک کر رہے نے پوچھتے ہی نہیں وہ کچھ بندے بڑے اوور کانفیڈنس ہوتے ہیں نا بڑے سیانے دو تین انہوں نے بڑے سیانے سن انہوں نے کہا چلیے وہ بندے نے چیک کر ان کے بھائی نے ایک منٹ ذرا پرچی تو دکھاؤ اس ویکھیا نال اشارہ کیتا تو تے دنیا دے بڑے کم دو نمبر کیتے نے ویکھے اس کا چپ کر جا تو جاؤ جی آئے اس بالکل وہ جی پرچی بنا لئی یار بالکل اس طرح بنائی خیر جو میں اندر جانا پھر میں واپس کسی بہانے آواں گا تو بنا دیا گا تو بھی اندر آ جانا اے جناب ٹریا وہ سامنے ویکیا پچھلے پیری دوڑیا انہیں کہا کہ ہوئے کہ ہوئے تو کہا کیا تو اندر سمیں اینا میری آنکھیا نے جو ویکھیا ہے اس کنن میں کو اتھا روکیا کیا پہ چیکنگ کریں دل ابو ذر تے کمبر او پہچان دے راضی ہو راضی ہو میرے تے میں آنا نہیں راضی تھوڑے میرے ابو جان دا ایک لائن میں پڑھاں گا اللہ تواڈی زندگی کرے ہر جائے علی علی ہر جائے علی علی ہر جائے علی علی جنہوں نے یقین علی ہر جگہ موجود نے علی ایتھے بھی موجود نے اندر والے باہر والے حضرات بازو بلند کر کے پوری طاقت نال حیداری ہر جائے علی علی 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 ہو کے کھایا راج نہیں ہوندا کھو کے کھایا
ਸੱਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨੰਗਾ ਪਿੰਡਾ ਕੱਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੁਗਜ਼ਲੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਪੈਂਦਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ ਹੱਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹਰ ਗਿਆ ਅਲੀ ਅਲੀ ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਸਗੀ ਲਾਲ ਗੱਲ ਨੌਕਰੀ ਕਰਾਂ ਨੌਕਰੀ ਕਰਾਂ ਨੌਕਰੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਨੌਕਰੀ ਕਰਾਂ ਜਨਾਬ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਸਭ ਤੋਂ ਮੈਂ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਹੈ ਗਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਖੋਕੇ ਖਾਇਓ ਰਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨੰਗਾ ਪਿੰਡਾ ਕੱਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੁਗਜ਼ਲੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਪੈਂਦਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ ਹੱਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀਏ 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 ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਨਾ ਖਾਂ ਉਸ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਅਨਾ ਮਦੀਨਤੁਲ ਇਲਮੇ ਵਾ ਅਲੀਯਨ ਬਾਬਹਾ ਮੈਂ ਇਲਮ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹਾਂ ਅਲੀ ਉਸ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਰਸਤੇ ਆ ਕੰਧਾ ਟੱਪਣ ਵਾਲੇ ਚੋਰ ਉਹਦੇ ਨੀ ਹਰ ਜਾਏ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਬਿਲਕੁਲ ਛੋਟੇ ਥੇ ਮੈਂ ਜੱਬੂ ਕੇ ਸਾਥ ਆਇਆ ਕਰਤਾ ਥਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੀ ਇਸ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਛੁਆਣਾ ਨਹੀਂ ਔਨ ਦਾ ਰੋਡ ਸਭ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸਪੀਕਰ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਐਸੀ ਬਾਤ ਕਰ ਜਾਊਂ ਕਿ ਜੋ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਪਕੋ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਕਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੜੇ ਮੇਰੀ ਏਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੋ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਹੁਣ ਤੇ ਮੈਂ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਬਾਕਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੰਧਾਂ ਕਾਲੀਆਂ ਕਰ ਛੜੀਆਂ ਨੀ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਓਏ ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਮੰਨੇ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਮੰਨੇ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਮੰਨੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ ਜੀ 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 ਨਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰ ਨਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਤੋਂ ਅਲਮ ਲਾ ਮਗਰ ਸ਼ਾਇਦ ਕੇ ਉਤਰ ਜਾਏ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਮੇ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ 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 ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਪੁਲ ਸਿਰਾ ਤੂੰ ਲੰਘ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜਦ ਤੱਕ ਅਲੀ ਟਿਕਟ ਨਾ ਦੇਣ ਉਹ ਮੇਰੀ ਨਾ ਮੰਨ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਤੇ ਮੰਨ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਹਰ ਜਾਏ ਅਲੀ ਅਲੀ ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਢਲ ਗਿਆ ਆਖਿਰ ਡਾਵੀ ਦਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ
یا زہرا بے حق کے زہرا. آؤ چند منٹ, میں بے استادہ ذاکر نہیں, میں وقت مضمون نو چھیڑنا بھی نہیں. آخری ذاکر دا حق ہے. قبلہ زیارت محمد خان یا علامہ صاحب, ان کا حق ہے آخر میں پڑھنا. دکھ تھوڑے نے کوئی, ذاکر پڑھتے پڑھتے قبروں میں چلے گئے, دکھ سادات دے نہیں مکے. ایک یا دو من میں پڑھنے, نوکری میری ہو گئی, میں بسم اللہ کر. ایک وہ تو یہ تیری یہ رات کو سوچن نہیں کہ تو سوچے کہ ذاکر کی میں مضمون پڑے گا, تو شکل دیکھیں ذاکر دی. دین ڈھال گیا او تلے خنجر نماز پڑھی گئی جے چادر دا, عباس حزام نہیں وہ نیزے نال یا حسین نہیں. میں بسم اللہ کرا جے چادر دا, عباس حزام نہیں وہ چاوڑ دی گئی جڈ والے ہنسو کن زخمی اتو شام غریب تھی. ہاتھ جوڑو ہاتھ جوڑو, میں نوکر دوڑا میں نوکر دوڑا کلی لو ٹھٹ ٹھٹ. علامہ صاحب میں تھوڑا نوکر تھوڑے آخر تے میں ول پڑ دو, او کوئی روے یا نہ روے او منگو بھی دعا, شالا قتل دے ویلے دھی پیو دے کول نہ. میں سب کے جاوا اللہ بچے دے سکھ دیکھو. میں نوکر تھوڑا او ہر لاش کو چاول پیو گیا, او ایک لاش کو چاول دی گئی جڈا والے ہنسو کن زخمی اتو شام کر. میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ. ٹھہر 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 گیا, ہو گئی میری نوکری بیٹیاں, اللہ تہاڈے نصیب نیک کرے. جنہاں دی چھوٹیاں بیٹیاں نے ساڑھے تین سال, علامہ صاحب کچھ میں دن چار سال لگا لے, جیڑی بچی دنیا تے آوے تے پیو دے سینے تے سمدی ہووے تے ستا قدمہ تے کھلو کے پیو نو کس دا ویکھے. میں نو دسو نا اسو نیندر آن دیئے, او تیریاں دھیاں نہیں کیڑے محمد دا کلمہ پڑھنا, کیڑے محمد دے سامنے جانا ہی. جناب زہرا دا چھوٹا جا سن, سہیلیاں کے دسیا زہرا تیرے بابے نو تواڈی گلی چ کچھ یہودی مار رہے نے. میری سین نے برقع پایا آ کے پیو تے جھن پئی. یہودیاں آکھیا یار چھوڑ دے ہن اس دی دھی آ گئی. او تو کیڑے محمد دا کلمہ پڑھنا, چھوٹی جی دھی حسین دی مسلماناں نو آ دی رہی ہے نماز. تہاڈا پردیس وچ کوئی سہارا نہیں. شرما کے نہ رو, تو روے گا تو میں بڑا ذاکر بن جاؤں گا. نہیں نہیں نہیں, اللہ کدے رو سوائے کا میں حسین, میں فقیر دی دعا ہے اللہ نصیب نیک کرے تہاڈے. ہن پہلی رات یتیمی دی, خیمے او جڑے مسلمانہ ساڑ دیتے, ہن میں کس طرح پڑھا کس طرح سنو گے.
मैदान जाइए लाशां दे दरमियान गलो के रो के आदि बाबा बाबा के कप्पे गल जवाज यही लिया बिंदी सकीना सकीना इथा मैं इथा आइए मेरी सेन दिल दुखे सादात कहने सादात माफ कर देना जिथे समझी आई उथे तीर ही तीर लगे हुए आप जमीन ते बैठी है दो तीर के दरमियान सज्जा रुखसारा रखिया रो गया दी बाबा दी समण आई आई चन दी चाननी आई मुहम्मद दा कलमा बैठा लाशां च फिर रहे मैं इस ज्यादा नहीं पढ़ सकता सिर ते पहुंची है यतीम समझ के सिर ते हाथ रखिया इस हाथ जाए मलूटी जी शहजादी आई हाथ नाल चवी आई इस हाथ जोड़े सैन का मथा रेत लगे इसके हाथ के शाय आई इस मारन दरादा की दे सैन निक निक जोड़ के आ दिए मैं प्यू दी लाश को हाथ लाए ओए नहीं कोई गलती भारी दिया पूता कुछ नहीं आदे तू भी माफ चकर एक हिकवा या हुसैन बिबिया दिए ते दुर मंगे मैं लाड़ दे ओल जुल्म न कर ए नारी में कु कसम अब्बास दी इना लाशा विच नाया सा जिंदगी ओ मैनु इक वारी माफ कर दे शाच दोबारा नया सा अल्लाह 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 जालिम।